नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम शुरू करने वाले हैं सूरह मोमिन। सूरह मोमिन और सूरह ज़ुमर ये आपस में जोड़ा सूरतें हैं। दोनों में इसका मरहला हिजरत और बरात का था। हिजरत और बरात का मरहला क्या होता है, यानी जब वक्त का नबी अच्छी तरह अपनी उम्मत को आगाह कर देते हैं हर तरह से, तो फिर अल्लाह फरमाते हैं जब उनमें से यानी वो अलग अलग हो जाते हैं, नेक और बद। एक छलनी लगती है, छलनी में से जो पार कर जाते हैं वो मोमिन कहलाते हैं, जो बाहर रह जाते हैं तो वो मुनकर कहलाते हैं। मुनकर उस वक्त वो होते हैं जब वो खुद कहते हैं कि हम तुम्हारी लाई हुई तालीमात का इनकार करते हैं। इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफिरून, जो कुछ तुम लेकर आए हो हम उसका इनकार करते हैं। तो फिर अल्लाह फरमाते हैं नबी को अब के हिजरत कर जाएं। तो जब नबी वहाँ से हिजरत करके चले जाते हैं तो वो इलाका गैर महफूज हो जाता है। उस इलाके में अब अल्लाह जिस वक्त चाहे आसमानी अजाब भेज दे या सहाबा के हाथों से। जो अल्लाह के रसूल की उम्मत थी उसके ऊपर अजाब सहाबा के हाथों से आया। तो फिर यानी बरात वो है कि बरी ज़िम्मा हो जाता है नबी कि मेरा अब इस इलाके से कोई वास्ता और ताल्लुक़ ही नहीं है। फिर जब वो बरात ऐलान बरात हो जाती है तो फिर उस पर अल्लाह के अज़ाब को कोई भी नहीं रोक सकता। अब चलते हैं सूरह की तरफ। सूरह मोमिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है और जिसकी शफ़क़त अब्दी यानी हमेशा रहने वाली है। हामीम। तंजीलुल किताब, ये नाजिल की जा रही है किताब मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से, हिल अज़ीज़िल अलीम, जो ज़बरदस्त इल्म वाला यानी जानने वाला है। गाफिरिज़ ज़ंबी, माफ़ करने वाला है गुनाहों का। व काबिलित तौबी, और कबूल करने वाला है तौबा का। शदीदुल इक़ाब, ये कि उसकी पकड़ भी बड़ी सख्त है। ज़ित तौल, बुलंदियों वाला है और कुदरत रखता है। ला इलाहा इल्ला हुआ, अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं। इलैहिल मसीर, और उसी की तरफ ही लौट कर जाना है। बेशक इस किताब की तंजील अल्लाह की तरफ से है, जो ज़बरदस्त है, सब कुछ जानने वाला है, गुनाह बख्शने वाला, तौबा कबूल करने वाला, सख्त सज़ा देने वाला और बड़ी कुदरत वाला। उसके सिवा कोई इलाह नहीं, बिला आखिर उसी की तरफ ही सबको लौट कर जाना है। अब लफ्ज़ तंजील इसका क्या है, यानी ये एहतमाम पर दिलालत करता है कि अल्लाह ताला ने एहतमाम से इस किताब को नाजिल किया। और इसमें ये इशारा है कि जिसने ये एहतमाम फरमाया लोग उसके शुक्रगुजार हों और उसने जो किताब नाजिल की उसकी कदर करें और उससे हिदायत हासिल करें। अल्लाह फरमाते हैं जो ज़बरदस्त है और सब कुछ जानने वाला है, यानी अगर कदर करने और हिदायत हासिल करने के बजाय ये लोग कुरैश के लोग आमादा मुखालफत होंगे तो वो ज़बरदस्त है और मुखालफत करने वालों को दुनिया और आखिरत दोनों में सज़ा दे सकता है। चुनाचा ये भी जानता है कि इस किताब की तंजील से जो कशमकश बरपा है उसमें कौन क्या कर रहा है उसे सब मालूम है। बेशक वो तौबा कबूल करने वाला है। यानी अल्लाह बता रहे हैं ये तरगीब के लिए फरमाया कि जो लोग अब तक सरकशी करते रहे हैं वो भी अगर अपनी रविश से बाज आ जाएं तो खुदा का दामन रहमत वसी है और इसमें वो जगह पा सकते हैं। अल्लाह इन्हें अपनी रहमत से बख्श देगा इंशाल्लाह। ज़िद तौल, अल्लाह फरमाते हैं वो कुदरत वाला है। मतलब ये है कि खुदा की सिफ़ात का ये पहलू भी सामने रहना चाहिए कि वो अगर तौबा कबूल करने वालों की तौबा आगे बढ़कर कबूल करता है तो मुखालफत करने वालों के लिए उसके अजाब और उसकी कुदरत की शानें भी इस तरह ज़हूर हो जाया करती हैं। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद नहीं, कोई भी सहारा नहीं दे सकता। यानी छोड़ दो सब सहारे जो आर्जी और कमज़ोर हैं सारे, थाम लो एक मजबूत सहारा जो सब सहारों का है एक सहारा। यानी उसके सिवा ना कोई सहारा दे सकता है और ना उससे भाग कर कहीं जाने की कोई जगह मिल सकती है। बिला आखिर लौटना उसी की तरफ होगा और उसी के इज़्न के बगैर भी कोई भी किसी के काम ना आ सकेगा। आगे आयत नंबर 4 में अल्लाह फरमाते हैं मा युजादिलु फ़ी आयातिल्लाही, नहीं झगड़ते अल्लाह की आयत के बारे में, इल्लल्लज़ीना काफ़रू, मगर वो लोग जो काफिर हैं। फ़ला यग़रुरका तक़ल्लुबुहुम फ़िल बिलाद, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको इनकी चलत फिरत धोखे में ना डाल दे दुनिया में। यानी अल्लाह की आयतों में वही लोग झगड़ा निकालते हैं जो उसकी पकड़ के मुनकर हैं, सो इस मुल्क में इनकी चलत फिरत तुमको किसी धोखे में ना डाल दे। ये खिताब बज़ाहिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है, लेकिन इसमें अताब का रुख अगर
غور کیجئے تو قریش کے انہی مستکبرین، انہی متکبرین کی طرف ہے جو اپنی سیادت اور امارت اور اپنی سرداری کے غرور میں آپ کی کوئی بات سننے کے لیے تیار نہیں تھے، اور قرآن جب انہیں عذاب کی وعید سناتا تھا تو اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتے تھے لے عذاب آیا کیوں نہیں ہے، کب آئے گا، کہاں ہے وہ جہاز جو لنگر انداز کھڑا ہوا تھا، اب پھر چلا کیوں نہیں ہے، اس طرح کے فکرے کستے ہوئے چل پڑتے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں کذبت جھٹلایا قبلہم ان سے پہلے قوم نوح نے، والاحزاب من بعدہم باقی لشکروں نے بھی ان کے بعد، وہمت کل امت جھپٹی ہر امت برسولہم اپنے رسولوں پر، کس لیے لیاخذوہ تاکہ وہ انہیں گرفتار کر لیں یا پکڑ لیں، وجادلوا بالباطل یہ جھگڑتے رہے باطل کی خاطر، جھوٹ کی خاطر، کس لیے لیدحضوا بہ الحق تاکہ اس سے مٹا سکیں حق کو، فاخذتہم پس ہم نے بھی انہیں پکڑ لیا، فکیف کان عقاب پس دیکھو لوگو کیسی ہے میری پکڑ۔ بات ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ آپ کی قوم کے منکر اس بات کی جسارت کریں گے کہ آپ کے اوپر ہاتھ ڈالیں تو یہ بھی اسی طرح پکڑے جائیں گے جس طرح میں نے پچھلی امتوں کو پکڑا۔ پچھلی امتوں کو اللہ نے پکڑا، اللہ فرماتے ہیں دیکھو فکیف کان عقاب کیسی تھی میری پکڑ، یعنی یہ پکڑ تمہارے عملوں کی وجہ سے تمہیں ملی، اس میں نے کسی کے اوپر رائی کے دانے کے برابر بھی ظلم نہیں کیا۔ اگر یہ کفار قریش نہیں مانیں گے تو یہ بھی اسی طرح ہی پکڑے جائیں گے۔ آگے آیت نمبر 6 میں اللہ فرما رہے ہیں وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ اسی طرح پکی یا پوری ہو گئی تیرے رب کا کلمہ یا تیرے رب کی بات عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا ان لوگوں پر جنہوں نے کفر اختیار کیا، أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ اس کہ وہ جہنمی ہیں، دوزخی ہیں۔ یہ جہنمی کیوں ہیں؟ کیونکہ یہ بات اللہ تعالیٰ نے روز اول دن ہی سے کہہ دی تھی کہ جو لوگ اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کر شیطان کی پیروی کریں گے اللہ ان سب کو جہنم سے بھر دے گا۔ آگے آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الذین یحملون العرش وہ یعنی فرشتے جنہوں نے اٹھایا ہوا ہے عرش کو، ومن حولہ وہ جو اس کے ارد گرد ہیں، یسبحون وہ تو تسبیح کرتے ہیں بحمد ربہم اپنے رب کی تعریفوں کی، ویؤمنون بہ اور اسی پر یقین یعنی ایمان رکھتے ہیں، ویستغفرون اور وہ بخشش مانگتے ہیں للذین آمنوا ایمان والے لوگوں کے لیے، ربنا وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب، وسعت چھائی ہوئی ہے کل شیء رحمتوں و علما تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے، فاغفر للذین تو معاف کر ان لوگوں کو تابو جنہوں نے توبہ کی، واتبعوا جو پیروی کریں سبیلک تیرے راستے کی، واقعہم عذاب الجحیم انہیں بچا لے جہنم کے عذاب سے۔ ربنا اے ہمارے رب، وادخلہم انہیں داخل کر جنت میں عدن التی جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا تھا، عدن التی ہمیشہ رہنے والی جنت میں، وعدتہم جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا تھا، ومن صالح من آبائہم اور جو نیکوکار ہیں ان کے ابا و اجداد میں سے، وازواجہم ان کی بیویوں میں سے، وذریاتہم اور ان کی اولادوں میں سے، انک انت العزیز الحکیم بے شک تو ہی زبردست حکمت والا ہے۔ بے شک خدا کے فرشتوں کو اس کے شریک ٹھہرا کر یہ ان سے اپنے لیے سفارش کی امید لگائے بیٹھے ہیں۔ انہیں بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ عرش الہی کے حاملین جو اس کے ارد گرد ہیں وہ تو اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں، وہ اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان والوں کے لیے مغفرت کی دعائیں مانگتے ہیں کہ اے ہمارے رب تیری رحمت اور تیرا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، اس لیے جو توبہ کریں اور تیرے راستے کی پیروی کریں تو ان کی مغفرت فرما اور انہیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ اے ہمارے رب اور تو ان کو ہمیشہ رہنے والے باغوں میں داخل کر جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا تھا، اور ان کو بھی جو ان کے باپ داداؤں اور ان کی بیویوں اور ان کی اولاد میں سے صالح ہوں، بے شک تو ہی زبردست ہے بڑی حکمت والا ہے۔ بے شک یعنی اللہ فرماتے ہیں انہوں نے فرشتوں کو سفارش کے لیے اپنے عقیدے گھڑ لیے ہیں کہ فرشتے انہیں چھڑوا لیں گے، فرشتے خود خدا کی تسبیح اور تعریف کرتے ہیں، یعنی اسی طرح ایمان رکھتے ہیں جس طرح خدا کے بندوں کو رکھنا چاہیے، وہ الوہیت کے کسی زوم میں مبتلا نہیں رہتے کہ ہمیں اللہ نے بلندی عطا فرمائی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ فرشتے دعا اور سفارش تو یقیناً کرتے ہیں لیکن انہی کے لیے کرتے ہیں جو ایمان کے ساتھ صحیح راستے پر گامزن ہوں، وہ خدا کی شریک ٹھہرانے والوں کی سفارش نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تو ہی بڑی حکمت والا ہے، یعنی وہ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ تو زبردست ہے اس لیے جو چاہے کر سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ حکیم بھی ہے چنانچہ وہی کرے گا جو عدل و حکمت کا تقاضا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اقبال نے اپنے شکوے میں کہا تھا کہ ہم سے صرف حوروں کا وعدہ ہے اور کافروں کو تو نے اللہ حوریں دے رکھی ہیں۔ شکوہ میں کہتے ہیں اللہ کی طرف سے یعنی جواب آیا
کیا کہا بہر مسلماں ہے فقط وعدہ حور، شکوہ بے جا بھی کرے کوئی تو لازم ہے شعور، عدل ہے فاتر ہستی کا ازل سے دستور، مسلم آئین ہوا کافر تو ملے حور و قصور۔ اللہ کے آئین توڑ دو، جو کام کرو اللہ تمہیں حور و قصور عطا کرے۔ اللہ نے تو عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنا ہے، کسی پر رائی کے دانے کے برابر بھی ظلم اللہ کی طرف سے نہیں کیا جائے گا۔ آگے آیت نمبر 9 میں اللہ فرماتے ہیں واقعہم السیئات، واقعہم السیئات اور انہیں بچا ان کے برے اعمال سے، ومن تاق السیئات اور جس کو بھی تو بچا لے گا برے اعمال سے، یومئذ اس دن فقد رحمتا یقیناً تو نے اس پر رحم کر دیا، وذالک هو الفوز العظیم، لوگو یہ جنت کا مل جانا بہت بڑی کامیابی ہے، یہی جنت ہی ہے۔ یعنی دنیا کی کامیابی کے لیے ہم کتنی کوششیں کرتے ہیں، اگر وہ ہمیں کامیابی نصیب بھی ہو جائے تو ہمیں اپنی زندگی کی گارنٹی نہیں ہے۔ سب سے بڑی چیز جو زندگی ہے اس کی گارنٹی نہیں ہے کہ اگلے لمحے وہ ختم ہو جائے، اگلے دن ختم ہو جائے، اگلے ہفتے یا اگلے سال ختم ہو جائے۔ اس لیے اور پھر وہ ہمارے پاس کامیابی اتھینٹک ہے یا نہیں ہے، تو جنت کا مل جانا وہ اصل کامیابی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں اس کامیابی کے لیے فَلْيَعْمَلِ الْعَامِلُونَ، عمل کرنے والوں کو چاہیے کہ ایسی ہی کامیابی کے لیے عمل کریں۔ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ، اور لالچ اور حرص کرنے والوں کو چاہیے کہ ایسے ہی نیک کاموں میں ایک دوسرے سے بڑھنے اور لالچ اور حرص کرنے کی کوشش کریں۔